हाँ ये गुलदान अगर दो तीन जवान उठते हैं और इसको साइड में कर दें, इसकी वजह से सारा ये गुलदान जीवे ये हुई ना बात। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। एक मरतबा फिर कर्बला वालों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आप मोमिनीन की ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाया और इस बारगाह में इस दरबार में मुझे अपनी नौकरी पेश करने का मौका मिला। बहुत सारी दुआएं भाई अली गालिब के लिए, उनके खानवाले के लिए, तमाम अहलियाने शागिर्दीस के लिए, अहलियाने मुल्तान के लिए, आले मोहम्मद के जिक्र के सदक़े में, सरकार अमीर कासिम के इस अजीम जिक्र के सदक़े में, तमाम बानियान की हाजरीन की तमाम हाजात को पूरा करें। मालिक हाजरीन के, बानियान के, मेरे जितने भी गुज़िश्तगान हैं जो मरहूमिन हैं, सरकार अमीर कासिम के जिक्र के सदक़े में सबके दर्जात मजीद से। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सबका फर्दन फर्दन, क्योंकि तकल्लुम भाई से एक अर्ज की थी मैंने दो चार रोज़ पहले कि थोड़ी मेहरबानी फरमाएं, कराची जो आप पढ़ते रहते हैं, आप 6 शाबान को शागिर्देज में हमारे साथ जश्न पढ़े सजाद के साथ, सजाद हुसैनी मेरे बड़े भाई के साथ, तो इन्होंने मेहरबानी फरमाई और आपने उससे बढ़कर मेहरबानी फरमाई, जो हक के समाज था वो अदा कर दिया। सरकार इमाम हसन मुश्तबा अपने शहजादी के सदक़े में आपके दिलों में जो है उसे पूरा फरमाया। हमेशा की तरह यहाँ का वसीला जो मेरे हैं, मेरे भाई सज्जाद नकवी जनाब अल्लामा आकिल अज़हरी अल हुसैनी, जिन्होंने किया था, मैं पहली बार यहाँ आया था, तो मौला इन्हें सलामत रखें। हम शुरू से ही वसीलों के कायल हैं, तो अल्लाह इन वसीलों को सलामत रखें कि मोहब्बतें दायम दायम रहें। खान भाई, नसीम फरमाएँ, शान भाई और वाले भाई, सारे ये अज़ादार चेहरे और जो करबला में भी मिलते हैं और ज़ियारात पर मिलते हैं, मालिक ये मुलाकातें कायम रखे, बाकी रखे, और जो अभी तक वहाँ नहीं मिले वो वही मौला के दरबार में चले। मालिक सरकार अमीर कासिम का जिक्र है, मैं पिछली मरतबा भी एक कलाम मैंने कुछ शेर लिखे थे और मौला से नियत की थी पिछली मरतबा तो कि मैं कासिम मियाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल से वापस मौला ने उन्हें ज़िंदगी दी थी, तो एक कलाम लिखा था, अभी 2-3 शेर लिखे थे, अभी इस मरतबा भी अभी कुछ लिखे हैं। महाराज अगर कोई कोताही कमी होगी तो माफ़ कीजिएगा, मैं भी सरकार मौला हसन मुश्तबा की बारगाह में सरकार अमीर हजरत जनाब अजमत सरकार जनाब अमीर कासिम पर बुलंद तरीन सलवात भेजें जहाँ जाता है। सदा में सदा मिलाइए, जहाँ जहाँ है जहाँ नजर नहीं जा रही मेरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी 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 अली मौला अली मौला। कितना इजाजत है अली मौला। हसन का कर वो भला में आपके क्या कहने, आपके क्या कहने, हसन का कर वो भला में सफीर कासिम है। राजीव दूसरे भाई ये हाथ किसी दर पर न फैलने दे, मेरा मौला सरकार अमीर कासिम के सदक़े में अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला वाले खैरा से नवाजे। ये हसन का कर वो भला में सफीर कासिम है। फिर दो रातों में हसन का कर
کو بلا میں وزیر قاسم کیا کہہ رہے علی مہاراج جی نے کہ حسن کا حسن کا کر وہ بلا میں وزیر قاسم ہے. جشن امیر قاسم ہے, ٹھیک ہے, کہ علی علی اور حضرت مسلم کے بعد رب علی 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 حضرت مسلم کے بعد رب کی قسم اکیلا تو دامنِ مراد تم اپنی خیرات سے بھرو. دونوں جہاں میں امیر قاسم اکیلا دونوں جہاں میں امیر قاسم ہے. اور لقب لقب کوئی بھی چرا لے مگر حقیقت میں کیا کرے پیچھے والے میرے ساتھ ہو بھائی. یہ لقب کوئی بھی چرا لے مگر حقیقت میں تنگ دست جہاں دستگیر کا تنگ دست جہاں دستگیر قاسم ہے. دستگیر قاسم ہے, امیر قاسم ہے, سفیر قاسم ہے. قاسم کے مطلب تو بتائیں نا پھر, کہ علی علی ہیں دو جنت کے بانٹنے والے. علی مولا شیر سنیے بھائی, کہ علی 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 دو جنت کے بانٹنے
اتفاق سے مختہ بھی ہوا ہے، میں مختہ سے پہلے آخری شعر پڑھ دیتا ہوں، تقریبا بھائی شعر یہاں پہ جو یہ سب ان کی مہربانی ہے، مولا کے بعد ان کی مہربانی، مولا ان کا سایہ ہمارے سروں پر سایہ صاحب کا، کہ کوئی توجہ ہے بھائی میرے ساتھ ہیں سارے جشن منانے آئے ہوئے میر قاسم کا، کوئی حسین جو بولے، کوئی حسین جو بولے تو کہتے ہیں یوسف، وہ جس نے گوندھا ہے میرا خمیر، اور ہے سارا حضرت قاسم کے نام کا صدقہ، ہے سارا حضرت قاسم کے نام کا صدقہ، حسن کا قرب و بلا میں وزیر سنے آئیے مولا سرکار حسن مصطفیٰ اور سرکار شہزادی ام فروہ کے بارگاہ میں بطور مبارکباد جتنی طاقت مولا نے دی ہے اتنی بلند ترین صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم، علی مولا علی مولا جناب علی آپ کی محبت ہے ساری، اچھا جی اتنا اچھا آپ سب سن رہے ہیں اور یہ ماحول بنا ہوا ہے، ایک کلام میں نے بھائی نعیم اسلام آباد کے شاعر ہیں ہمارے بھائی ہیں اور زاہد شاہ صاحب نے اس کی بندش بنائی ہے، آپ لوگوں کی بارگاہ میں ابھی ہم تین شعبان سے نکلے نہیں ہیں تو میں مولا کی بارگاہ میں اگر اجازت دیں گے دو چار شعر پڑھوں، حسین بانٹ رہے ہیں، بات یہ کہ آج سرکار امیر قاسم کے آنے کی شرف ہے تو بھتیجے کی آمد میں حسین بانٹ رہے ہیں، سمیٹنے والا ہونا چاہیے لینے والا ہونا چاہیے، حسین بانٹ رہے ہیں نجات دے جاؤ
अली मौला शान भाई ये हम आपकी जय माला मुरादे पूरी फरमाए अली मौला मालिक कदा फरमाए शहजादी का सदका हुसैन बोल रहे हैं निजात ले जाओ ले जाओ क्या कहने हैं आपके आपने मेरी इज्जत रखी है मौला आपकी इज्जत में इजाफा फरमाए हुसैन बात रहे और कुछ कुछ के वजे इन अहले अहलियान मुल्तान की इस जज्बे विलायत के जज्बे मोहब्बत के क्या कहने हुसैन बात रहे निजात ले जाओ कुछ आंसुओं के बस कायनात हुसैन बात रहे निजात ले जाओ क्या बात हुसैन बात रहे हैं निजात कुछ आंसुओं के बस कायनात ले जाओ और ये करबला ये मुझसे नुमा की बस्ती है ये करबला है ये मुझसे नुमा की बस्ती है अरे कफन में इसके लपे हुसैन बात रहे निजात ले कोई मुश्किल तो नहीं मैं आराम से पढ़ रहा हूँ कोई दिक्कत तो नहीं है वाले साहब कोई परेशानी तो नहीं आराम से पढ़ू निजात ले आदिल भाई भी जल्दी होंगे निजात ले हमें डीजी खान डीआई खान नहीं डीजी खान जाना था और हमने जब छुट्टी करी ली है तो फिर जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद रहे हैं निजात ले जाओ जितने आदमी हो भाई नदीम एक एक खड़े हो गए तुम्हारे लिए ये शेर के कहेंगे कहेंगे मात में हलकों से लोग मेरे शर में कहेंगे मात में हलकों से लोग मेरे शर में अरे हमें हुसैन
کی جنت میں جو میرے ذہن میں ہے جو میرے ذہن میں نہیں ہے
مالک سب کو شہزاد امیر قاسم کی صدقے اولاد نرینے اور اولاد عطا فرمائے. نجات لے جاؤ اور تمہیں خدا سے اگر ایک ساتھ ساتھ لے میرے حسین سے ایک ساتھ ساتھ حسین بات رہے نجات صلوات محمد اللہ علی مولا. تو سن ہی رہے ہیں آپ, شعر سن رہے ہیں, مصرے سن رہے ہیں. چلے آئے جس گھر کی مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں اس گھر کی مالکن کو مبارکباد دیتے ہیں. تک تو نہیں گئے بھائی, پتہ ہے بہت دیر سے بیٹھے ہیں. مولا قبول کریں شہزادی, آپ کا آنا قبول کریں, تمام حاجات کو پورا فرمائیں میری شہزادی. غالب بھائی جیتے رہیں, مولا آپ کو سلامت رکھے, آپ کے گزشتگان بزرگان جو گزر گئے ان کے درجات مولا بلند فرمائے. بسم اللہ فاطمہ کے
آگے چلتے ہیں. اب آپ میرے ساتھ یہ مصرع پڑھیں گے. خدا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں. وہ تیری میں شعر پڑھوں گا کہ یہ کیسی راہ یہ کیسی راہ گزر ہے یہ کون سا گھر ہے. بولو بھائی جو نمک کھاتا ہے بھی بکا. یہ کیسی راہ گزر ہے خدا کے چلتے ہیں. اب تک جو نہیں بولے بھائی بہت شکریہ مہربانی ان کی نظر یہ شیئر کر رہا ہوں کہ جبھی پہ جبھی اس یہ ماتھے سے اوپر ہوتی ہے یہاں کہتے ہیں کس خوش قسمت اس مقدر والے کی زمین پر ایک رومال ایک دستار سجی ہوئی ہے اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ جبھی پہ فخر جبھی پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے. اللہ اکبر. فاطمہ کے چلتے ہیں تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے ہیں. جب ہی پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے. شیر ضائع نہیں ہونے دینا. جب ہی پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے ارے امام والوں نے ہر مسکرا کے چلتے گئے. آپ کے بھی سبحان اللہ کیا آپ نے چھیڑ دیا روح چھیڑ دیا فاطمہ کے چلتے امام والوں میں ہو. جبھی پہ فخر سے رومال سیدہ باندھے امام والوں میں ہو مسکرا گھر کے جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں. سات شعبان شب سات شعبان مولا کی قسم آج ہی تو مزہ یہ شعر پڑھنے کا کہ کہا یہ حضرت قاسم نے. قربان دعا کے چلتے ہیں خدا کے چلتے ہیں وفا کے چلتے ہیں. کہا یہ حضرت قاسم نے. دیکھو جس نے آج بھیک لینی ہے شہزادے کی وہ میرے ساتھ اس شعر میں
روحانی طور پر شامل ہو جائے گا. کیفیت کا شعر ہے محسوس کرنا نام مولا. حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا. علی والا علی والا. ایک منظر ذہن میں آئیے, حر گھبرا رہا تھا, دوسرا مصرع پڑھوں گا تو مزہ آئے گا. کہا یہ حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا. کہا یہ حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا, ارے یہاں پہ فیصل میرے چچا چچا کے چلتے ہیں. دونوں ہاتھ بلند کر کے کل مان نارا حیدری علی مولا جی دونوں مولا راضی آپ سے. یہ ہاتھ سوائے در آل محمد کے مالک کسی غیر کے در پھیلنے ہی نہ دے, کسی کا محتاج نہ ہے. حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا, کہا یہ حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا, ارے یہاں پہ فیصلے میرے چچا کے چلتے شعر اس
اس شعر پر میں کہہ رہا ہوں کہ آخری فرض کی مجھے توجہ چاہیے. رات نہ دینا شعر پہنچ گیا تو تکلم صاحب کی اور میری دونوں کی قیمت اور محنت وصول ہو جائے گی. گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں. ایک لمحے کے لیے ہم میدان مباحلہ کی طرف اپنے لہن لے کر جاتے ہیں. مباحلے کی ترتیب آپ کے ذہن میں ہے. اللہ صاحب کے بعد آگے بھائی شیر آگے کر رہا ہوں. کون بھائی سجاد زندہ باد. واہ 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 اللہ اکبر. کہ بنا نہ دے بنا نہ دے کوئی دنیا اٹھا کے وہ مٹی سب لائن والے ہو یہاں نہیں پڑھوں گا لفظ بدل کے تو کہاں پڑھوں گا. بنا نہ دے بنا نہ دے کوئی آدم اٹھا کے وہ نیتی. ارے جو جو نقش پا اگر یاد ہو تو اگر آپ نے دبئی میں پڑھا تھا سنو زہرا کے احسان
میرے بھائی میرے اگر یاد ہو تو میں میرے پاس اس میں لکھا ہوا نہیں ہے اتفاق سے نہیں میں ضرور پڑھتا میرے پاس اس میں لکھا ہوا نہیں لکھا نہیں ہے ان شاء اللہ جیسے کہ قبلہ علامہ صاحب حافظ عزیزی صاحب اعلان فرما رہے ہیں 14 مئی ممتاز آباد میں بھائی حسن اللہ پاشی صاحب کا نام کیا ہے حیدر کے فضائل کی جو حد ڈھونڈ رہے ہیں خدا ہدایت کرے یا لعنت کرے ان پر حیدر کے فضائل کی جو حد ڈھونڈ حیدر کے فضائل کی ممکن ہے جو حد ڈھونڈ رہے ہیں حد ڈھونڈ رہے ہیں حیدر کے فضائل کی جو حد ڈھونڈ رہے ہیں کیا کرے گا میں تو مڑ کے آپ کو تلاش کر رہا ہوں
ہاں بھائی کیا کہنے یہ مائک والے صاحب جیتر اللہ آپ کے رسک میں عزتوں میں اضافہ فرمائے بہت اچھا ساتھ دے رہے ہیں خدا آپ کو سلامت رکھے بشارت صاحب آپ دیکھیے اچھا جی چلے مجھے میں بانی محفل کی فرمائش تھی ایک پوری نہیں کر سکا میں دو تین برس سے لیکن یہ والی پوری کر دیتا لیکن مجھے یقین ہے امید ہے کہ یہ آپ کی مزاج کے مطابق ہوگی بس یہ آخری کلام اور اس کے بعد آپ سے اجازت داد مجھے دیں نہ دیں میں سجاد کو دعا دیں گے آپ جی بھائی اچھا یہ تو شہنشاہ کے لیے میں پڑھ دیتا ہوں ویسے تو میں کچھ اور ذہن میں لانے کی کوشش کر رہا تھا آ نہیں رہا ایک سلوات پڑھنے چلے محمد آزاد چلے پڑھتا ہوں میں کچھ ذہن میں طرز تھوڑی سی آگے پیچھے ہے لیکن میں پڑھتا ہوں مولا مدد کریں گے انشاءاللہ رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر میں نے پڑھا نہیں کہیں مولا کی قسم بس ریکارڈ کر کے چھوڑ دیا تھا ڈر یاد نہیں آ رہی ہے مجھے پہلی مرتبہ چھیڑ رہا ہوں رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا رب عباس کی رب عباس کی آنکھوں میں ہے سارے بولو ہاں رب عباس کی آنکھوں میں ہے حیدر جیسا آنکھ بھر کر
رب عباس کی آنکھوں میں ہے، ہاں رب عباس کی آنکھوں حیدر جیسا، حیدر جیسا، کوثر جیسا، خیبر جیسا، بس ختم ہو گئی میری حاضری، دو سے تین چھ اور آپ کی خدمت تمام انشاءاللہ نظر مولا ہوگی اور آپ ہوں گے اور قبلہ علام صاحب دعا فرما دیں گے. رب عباس کی آنکھوں میں حیدر جیسا، کون میدان میں ہے صفین کے غازی علی، کون میدان میں کون میدان ہے صفین کے غازی علی، کشمکش میں ہے کشمکش میں ہے کھڑا مالک استا جیسا، ختم ہو گئی آجلی، کہ کوئی کم ظرف، کوئی کم ظرف، کوئی کم ظرف اسے بھی نہ خدا کہہ دے کہیں، کوئی کوئی کم ظرف اسے بھی نہ خدا کہہ دے کہیں، ارے کوئی کم ظرف اسے بھی نہ خدا کہہ دے کہیں، ہو بہو چہرہ ارے ہو بہو چہرہ عباس ہے حیدر جیسا، میرا دل کہتا ہے شبیر بلاتے ہوں گے، میرا دل کہتا الاؤنس کچھ کرنے کا رہے آپس میں.